बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू राइज एंड शाइन स्कूल ऑनलाइन क्लासेस। क्लास 6 में आपकी उर्दू की टीचर हिना बीबी हूँ और आज इंशाल्लाह हम उर्दू कवायद स्टार्ट करेंगे। और उर्दू कवायद में हमारा मौजू है कलमा और उसकी अक़साम, और इसके अलावा हम वाहिद जमा पढ़ेंगे। तो आज की क्लास हम बाकायदा स्टार्ट करते हैं। किस्में बातें लफ्ज़ों के मिलाने से बनती हैं। लफ्ज़ दो किस्म के होते हैं, एक वो जिनके कुछ मायने होते हैं, जैसे पानी, रोटी, सौदा। यानी हम जो बातें करते हैं वो लफ्ज़ों को मिलाकर जुमले बनते हैं और फिर हमारी बातें होती चली जाती हैं। लेकिन उन अल्फाज, वो जो लफ्ज़ जो हम अदा करते हैं वो दो किस्म के होते हैं। या तो वो बामायने लफ्ज़ होते हैं, यानी उनके कोई ना कोई मायने ज़रूर होते हैं, और या फिर उनके कोई मायने नहीं होते हैं। जैसे हम पानी कहते हैं तो पानी कहने से फौरन हमारे जहन में क्लिक होता है कि ये एक लिक्विड सी चीज़ है जिसे हम पीते हैं। रोटी खाने के लिए इस्तेमाल होती है, हम उसे खाते हैं। सौदा यानी हम बाजार से सौदा सर्फ लेकर आते हैं, ठीक है। दूसरे वो जिनके कुछ मायने ना हो, जैसे पानी, वानी। अब वानी के कोई मीनिंग नहीं है। वानी अगर हम कहेंगे तो मतलब इसके क्या मीनिंग हुए, कुछ भी नहीं है इसके मीनिंग। रोटी, वोटी, सौदा, सलफ। सलफ के कोई मायने नहीं है, ठीक है, जब तक कि हम सौदा ना बोलेंगे। जिन लफ्ज के कुछ मायने हों उसे कलमा कहते हैं। अब उस कलमे की 6 अकसाम है, ठीक है। कलमे की 6 किस्में हैं। इसम वो कलमा है जो किसी शख्स, जानदार, जगह, चीज, काम, हालत या सिफत का नाम हो। जैसे अली, अली एक इंसान का नाम है, शख्स का नाम है। घोड़ा जानवर का नाम है। कराची जगह का नाम है। किताब चीज का नाम है। खेल एक चीज का नाम है। बीमारी एक सिफत है, ठीक है। खेल एक हालत है, और नेकी, नेकी एक सिफत है, ठीक है। अच्छा जी, और बीमारी भी एक हालत है। अच्छा, अब उसके बाद दूसरा है ज़मीर। वो कलमा है जो किसी इस्म की जगह इस्तेमाल किया जाए ताकि उस इस्म को बार बार दोहराना ना पड़े। जैसे मैं, तुम, वो, इस। यानी ये ऐसा इस्म है कि हम जैसे नाम बोलते हैं खालिद, समीर, जैद, तो उसकी जगह हम ज़मीर इस्तेमाल कर लें। जैसे हम कहते हैं खालिद पानी पीता है, ठीक है। लेकिन अगर हम कहें कि वो खाना खाता है, खालिद पानी पीता है, वो खाना खाता है। अब है तो खालिद ही, लेकिन वो पानी भी पी रहा है, और जब हम उसको दोबारा डिस्क्राइब कर रहे हैं तो वहां पर क्या आ गया, वो आ गया, ठीक है। इसी तरीके से तुम पानी पीते हो, तुम सोते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पर तुम हमने नाम इस्तेमाल नहीं किया। हम ये नहीं कहते कि अली तुम सोते हो, अली तुम जागते हो, अली तुम खाना खा रहे हो, अली तुम किताबें पढ़ रहे हो। हम ऐसे नहीं कहते, बल्कि हम कहते हैं तुम पढ़ रहे हो, तुम खा रहे हो, तुम सो रहे हो, ठीक है। वो, उस वगैरह। सिफत वो कलमा है जो किसी इस्म या ज़मीर की भलाई, बुराई, हालत, तादाद या मिकदार को जाहिर करे। यानी या तो अच्छाई और बुराई को जाहिर करे, या फिर हालत को जाहिर करे, या तादाद यानी कितने हैं, कम है, ज्यादा है, या मिकदार को जाहिर करे कि ये कम है या ज्यादा, उसको जाहिर करे। जैसे अच्छा, अच्छा एक क्या है, अच्छाई बयान की जा रही है, लड़के की अच्छाई बयान की जा रही है। शरीर नौकर, यहाँ पर शरारती नौकर, शरीर जो है वो उसकी सिफत बयान की जा रही है। तंदुरुस्त लड़की, उसकी हालत बयान की जा रही है कि वो कैसी है, तंदुरुस्त है। 4 किताबें, तादाद बयान की जा रही है। और सारी खीर, यहाँ पर मिकदार बयान की जा रही है, ठीक है। उसके बाद फेल वो कलमा है जिससे गुजरे हुए, मौजूदा या आइंदा जमाने में किसी काम का करना, होना या सहना पाया जाए। जैसे पढ़ा, पढ़ता है, पढ़ेगा। यानी फेल वो कलमा है कि जिसमें 3 जमाने हैं हमारे, ठीक है। फेले हाल, फेले माजी, फेले मुस्तकबिल। अब तीनों जमानों में से कोई एक जमाना लाजमी पाया जाए, यानी या तो उसने पढ़ा, गुजरे हुए जमाने में पढ़ा, ठीक है, या फिर वो पढ़ाता है यानी हाल में पढ़ा रहा है वो, या फिर वो पढ़ेगा कि वो मुस्तकबिल में वो पढ़ेगा। या तो फूल खिला, या खिलता है, या खिलेगा। वो पिटा, पिटता है, या पिटेगा। फूल था, फूल है, या फूल होगा। तो मतलब उसमें तीनों जमानों में से कोई एक जमाना लाजमी पाया जाए। उसके बाद नंबर 5 है तमीज। तमीज वो कलमा है जो ये जाहिर करे कि कोई फेल,
کب، کیسے، کہاں یا کیوں واقع ہوا. یعنی یا تو وہ یہ بتائے کہ کب واقع ہوا، یا پھر وہ یہ بتائے کہ کیسے یا کہاں یا کیوں واقع ہوا. جیسے معین ہمیشہ ہنستا رہتا ہے. اب ہمیشہ، معین کب ہنستا رہتا ہے؟ ہمیشہ ہنستا رہتا ہے. یہاں ہم کب کو ڈسکرائب کر رہے ہیں. چونٹی آہستہ چلتی ہے. چونٹی کیسے چلتی ہے؟ آہستہ چلتی ہے. تمیز بیان کی جا رہی ہے کہ وہ کس طرح سے چلتی ہے. تم آگے چلو. آگے یہ کیا ہے؟ کہاں چلو؟ آگے چلو. میں پیچھے آتا ہوں. تم کیوں کہاں آتے ہو؟ پیچھے آتا ہوں. ٹھیک ہے. تم کیوں چلتے ہو؟ ہم کہتے ہیں نا میں اس لیے چلتا ہوں. ہم ڈسکرائب کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. حرف وہ کلمہ ہے جو اکیلا کچھ معنی نہ دے بلکہ اسموں، ضمیروں اور فعلوں کے ساتھ مل کر اپنے معنی ظاہر کرے. جیسے اگر محنت کرو گے تو ضرور کامیاب ہوگے. اف کیسی گرم لو چل رہی ہے. یعنی یہاں پر حرف وہ کلمہ ہے کہ جب تک اس کے ساتھ اسم یا فعل کو نہ ملایا جائے تو اس وقت تک اس کے میننگ کمپلیٹ نہیں ہوتے. حرف کون سے ہیں؟ جیسے اگر محنت کرو گے تو کامیاب ہوگے. اف کیسی گرم لو چل رہی ہے. میں نے فوزیہ کو شائستہ کے ساتھ باغ میں دیکھا. اب یہاں پر اگر، تو، اف، نے، کو، کے، میں، یہ سب کیا ہیں؟ حروف ہیں. اور یہ ایسے حروف ہیں کہ اگر ہم جب تک ہم اس کے ساتھ اسم یا فعل نہیں ملائیں گے تو ہمیں میننگ سمجھ میں نہیں آئیں گے. یعنی کا، کی، کے کیا ہے؟ جب تک ہم اس کے ساتھ پورا جملہ، ہم اس کے ساتھ کوئی اور لفظ نہیں ملائیں گے تو اس کا جو میننگ ہے وہ ہمیں نہیں ملے گا. اس کے میننگ کمپلیٹ نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. یہ ہو گئی کلمے کی اقسام، کلمہ اور اس کی اقسام. اب آ جاتے ہیں ہم واحد جمع پہ. واحد جمع آفت کی جمع آتی ہے آفات. آلہ، آلات. آلہ یعنی کوئی بھی کام کرنے کا آلہ ہوتا ہے. یعنی کوئی بھی چیز ہوتی ہے جس سے ہم کام کرتے ہیں اسے آلہ کہا جاتا ہے. اس کی جمع آتی ہے آلات. احسان، احسانات. باغ، باغات. جن، جنات. حالت، حالات. حضرت، حضرات. صفحہ، صفحات. عادت، عادات. عبادت، عبادات. فساد، فسادات. کاغذ، کاغذات. حکایت، حکایات. حیوان، حیوانات. خدمت، خدمات. خطرہ، خطرات. خیال، خیالات. ذرہ، ذرات. شکایت، شکایات. مشکل، مشکلات. معاملہ، معاملات. مقام، مقامات. واقعہ، واقعات. ہدایت، ہدایات. ادب، آداب. اسم، اسما. اسم کہا جاتا ہے نام کو. ٹھیک ہے نا. اسم، اسما. جز، اجزاء. جز کہا جاتا ہے کسی بھی چیز کا حصہ. ٹھیک ہے. جنس، اجناس. جنس جینڈر کو کہا جاتا ہے یعنی جیسے مرد اور عورت. ٹھیک ہے. حال، احوال. اب آپ یہاں پر دیکھیں. اچھا ایک میں آپ لوگوں کو چھوٹی سی بات بتا دیتی ہوں کہ ایسے حروف جن کے آخر میں تا ہوتی ہے، چاہے وہ یہ تا ہو یا پھر وہ گول تا ہو. گول تا مطلب وہ ہے بن جاتی ہے. جیسے صفحہ ہے، عربی میں جو ہے یہ تا بن جاتی ہے آخر میں، گول تا بن جاتی ہے. لیکن یہاں پر یہ لیکن اردو میں یہ ہے بن جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو ان کی جب ہم جمع بنائیں گے تو اس کے آخر میں الف اور تا آ جائے گی. ٹھیک ہے. عدد، اعداد. غرض، اغراض. غلط، اغلاط. غیر، اغیار. قسط، اقساط. رکن، ارکان. روح، ارواح. سطر، سطور. سلف، اسلاف. شے، اشیاء. شے چیز کو کہا جاتا ہے. سلف یعنی ہم سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں، جو گزرے ہوئے لوگ ہوتے ہیں انہیں کہا جاتا ہے سلف. ٹھیک ہے. جیسے سلف صالحین گزرے ہوئے نیک لوگوں کو کہا جاتا ہے. ضد، ازداد. طرف، اطراف. قسم، اقسام. قول، اقوال. مال، اموال. مرض، امراض. موت، اموات. ورق، اوراق. اصل، اصول. امر، امور. رسم، رسوم. رقم، رقوم. سجدہ، سجود. طائر، طیور. عیب، عیوب. فن، فنون. فیض، فیوز. قلب، قلوب. قلب دل کو کہا جاتا ہے. سطر، سطور. سطر لائن کو کہا جاتا ہے. شک، شکوک. اچھا جی. یہاں پر امر، امور. امر کوئی بھی معاملہ، کسی بھی قسم کا کوئی معاملہ اسے کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی. اس کے علاوہ یہاں پر اگر میں آپ کو سمجھاؤں تو موت کا بھی آپ کو پتا ہے. ورق پہ صفحے کو کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. قول بات کو کہا جاتا ہے. اس کی جمع آتی ہے اقوال.
اور اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. ملک ملوک، ملک بادشاہ کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. نقش نقوش، ہم کہتے ہیں نا کہ وہ اس کے نقش قدم پر چل رہا ہے، یعنی اس کے راستے پر چل رہا ہے. جاہل جہلا، حکیم حکما، رئیس رؤسا، ضعیف ضعفا، عاقل عقلا، فاضل فضلا، وزیر وزراء، وکیل وکلا، مجلس مجالس، مذہب مذاہب. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ جتنے بھی ہیں سب ایک ہی وزن پر ان کی جمع آئی ہوئی ہے. مجلس مجالس، مذہب مذاہب، مرتبہ مراتب، مسئلہ مسائل، مصدر مصادر، مصلحت مصالح، معنی معانی، مقبرہ مقابر، مقصد مقاصد، مملکت ممالک. اب یہاں پر میم سے شروع ہونے والے جتنے بھی لفظ ہیں ان کی جمع ہمیشہ اسی وزن پر آتی ہے. مجالس، مذاہب، مراتب، مسائل، مصادر، مصالح، معانی، مقابر، مقاصد اور ممالک، یعنی میم سے شروع ہونے والے جتنے حروف ہیں ان کی جمع جو ہے وہ اسی وزن پر آتی ہے. اچھا جی، امید ہے بیٹا کہ آپ لوگوں کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. کچھ سمجھ میں نہ آیا کرو تو پلیز آپ مجھ سے پوچھا کریں، میں آپ کے لیے حاضر ہوتی ہوں جب بھی آپ مجھ سے پوچھیں، ٹھیک ہے. اچھا جی بیٹا، ہوم ورک آپ لوگوں کا یہ ہے کہ آپ نے کلمہ اور اس کی اقسام کو اپنی کاپی میں لکھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ لوگوں کو ابھی یہ واحد جمع کروائی گئی ہے یہ بھی آپ نے اپنی کاپی میں لکھنی ہے. اسے یاد بھی کرنا ہے. جو جو کام ہوتا جا رہا ہے میں آپ کو ہر کلاس میں کہتی ہوں کہ آپ لوگ ساتھ ساتھ اسے یاد بھی کیا کریں. آپ کا ایگزام بھی ہوگا تو اس لیے آپ لوگ اسے لکھنے کے ساتھ ساتھ آپ اسے روز کا روز یاد بھی کیا کریں، ٹھیک ہے. اچھے بچوں کی طرح یاد بھی کرنا ہے آپ نے. اور آپ لوگ اپنی پریزنٹ بھی لگایا کریں. جب آپ اسکول جی پہ جاتے ہیں تو وہاں پر آپ نے اپنی پریزنٹ بھی لگانی ہوتی ہے. آپ وہاں پر اپنی روز کی مطلب ہر ڈے کی الگ الگ باکس میں پریزنٹ اٹینڈنس باکس میں آپ نے اپنی اٹینڈنس بھی لگانی ہوتی ہے. تو آپ پلیز اپنی اٹینڈنس بھی وہاں پر لگایا کریں. اپنا ہوم ورک سبمٹ کروائیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.